الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب زدني علما وعملا صالحا مقبولا. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عربي ومن عجمي، الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتهمي. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، بلغ مرادنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. حمد و ثنا کے بعد نہایت ہی واجب القدر قابل صد احترام ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید انسان کی اور بالخصوص مسلمان کی تربیت فرماتا ہے. ہدل للناس بھی ہے، ہدل للمتقین بھی ہے. تربیت کے ہر زاویے کو ملحوظ خاطر رکھ کر انسان کے رویوں کو تبدیل کرتا ہے، سوچوں کو، فکروں کو تبدیل کرتا ہے، اس کے زندگی کے رہن سہن کے اندازے، معاشرت کو تبدیل کرتا ہے. ہر اعتبار سے انسان کو قرآن مجید فرقان حمید بدل دیتا ہے. قرآن نے لباس پر زیادہ بحث نہیں کی ہے، لیکن انسان کے رویوں پر اور انسان کی جو سوچیں ہیں، فکریں ہیں، اس کا جو دل ہے، خیالات ہے، ان تمام چیزوں پر رب تبارک و تعالیٰ نے تبدیلی کے لیے قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے مسلمانوں کو ہدایات عطا فرمائی. یہاں پر بھی خاص طور پر جو میں نے آیات طیبات پڑھی ہیں سورہ لقمان کی، حکیم لقمان ایک دانا شخص گزرے ہیں، انہوں نے اپنے بیٹے کو کئی نصیحتیں فرمائیں. سورہ لقمان کے اندر ان تمام نصیحتوں کا ذکر کیا گیا، اس کا آخری آخری حصہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا. ان کی نصیحتیں تو کئی ہیں، اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہیں کہ یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، میرا بیٹا شرک کبھی نہ کرنا، یہ ظلم عظیم ہے. اے میرے بیٹے، میں تمہیں کہتا ہوں کہ والدین، اللہ کا شکر ادا کرنا اور والدین کا شکر ادا کرنا، والدین کے ساتھ اچھائی کرنا. انشکر لی ولی والدیک، فرمایا کہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. اس کے بعد کہتے ہیں کہ اے میرے بیٹے، اس بات کو یاد رکھ لینا کہ انہا یا بنیا انہا ان تقم مثقال حبت من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یاتی بہا اللہ، زمین کے اندر کہیں بھی کوئی، کسی صخرہ میں، کسی غار میں، کسی جگہ کوئی چیز چھپی ہو، اللہ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہوتی ہے. یہ یقین اور یہ ایمان تمہارا پختہ ہونا چاہیے. یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر، اے میرے بیٹے، تم جو ہے نماز قائم کرتے رہنا، امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر پر استقامت اختیار کرنا اور صبر اختیار کرنا. آخر کے اندر حکیم لقمان اپنے بیٹے کو جو نصیحت کرتے ہیں، وہ خاص طور پر ایک مرکز ہے اس وقت، رویوں کی تبدیلی ہے، اپنے رہن سہن اور معاشرت کی تبدیلی ہے. کہ اے میرے بیٹے، ولا تسعر خدک للناس، فرمایا کہ اپنے رخسار کو کبھی لوگوں سے نہ پھیرنا. ولا تمشی فی الارض مرحا، اگلی بات یہ ہے کہ رخسار کو پھیرنے سے استعارہ یہ ہے کہ تکبر کرتے ہوئے اپنا چہرہ اور اپنا منہ لوگوں سے پھیر لینا. فرمایا کہ یہ کبھی نہ کرنا. خیر الناس من ینفع الناس، حضور نے فرمایا کہ لوگوں میں سے اچھا آدمی یہ ہے، خیر الناس ہی انفع الناس، ایک دوسرے مقام پر آیا کہ زیادہ نفع بخش انسان وہ ہے کہ جو لوگوں کے لیے خیر کا باعث بنتا ہے. تو فرمایا کبھی لوگوں کے لیے ضرر کا باعث نہ بننا، اپنے رخسار کو، اپنے چہرے کو، اپنے منہ کو لوگوں سے کبھی نہ پھیرنا، اور زمین پر کبھی تکبر کرتے ہوئے اکڑ کے نہ چلنا. ولا تمشی فی الارض مرحا، ایک دوسرے مقام پر سورہ بنی اسرائیل کے اندر بھی رب تعالیٰ نے یہی مسلمانوں کو خاص طور پر ہدایت عطا فرمائے. فرمایا اللہ تمہیں منصب عطا فرمائے، دولت عطا فرمائے، کوئی بھی چیز عطا فرمائے، اس دولت اور اس منصب کو حاصل کرنے کے بعد کبھی یہ نہ کہنا کہ انا خیر من ہو، میں بہتر ہوں، میں سب سے اچھا ہوں، یہ سب کچھ میری کوششوں اور کاوشوں سے ہوا ہے. حضرت اکرام، انسان کی بڑی فطرت ہوتی ہے، انسان کے بڑا عجیب و غریب مزاج ہوتا ہے. انسان نہ جانے کس بات پر اتراتا ہے اور کس بات پر تکبر کرتا ہے. جب انسان کسی مصیبت کے اندر پھنسا ہوتا ہے، رب تعالیٰ فرماتا ہے اذا مسل انسان در دعانا،
فرمایا جب انسان کو کوئی ضرر، کوئی تکلیف، کوئی مشکل، کوئی رکاوٹ، کوئی بیریئر ہوتا ہے، یہ کام نہیں ہو رہا، تو صلاۃ الحاجات بھی ہم پڑھتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، بزرگوں کے پاس جاتے ہیں، صدقات کرتے ہیں، منتیں کرتے ہیں کہ خدا یہ میرا کام کر دے، اے اللہ میری یہ مشکل آسان کر دے. اذا مس الانسان ضر دعانا ثم اذا خولناه نعمة منا قال انما اوتيته على علم. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں جب پھر اس کی تکلیف کو، ضرر کو، مشکل کو، پریشانی کو دور کر دیتا ہوں، اور خول نہ ہو اے عطا نہ ہو، میں جب اسے عطا کرتا ہوں، نعمتیں دیتا ہوں، تو پھر یہ نہیں کہتا کہ میرے رب نے دی ہیں نعمتیں، میرے رب نے کرم کیے. انسان کا مزاج بڑا عجیب و غریب، مطلب پرست اور خود غرضانہ ہوتا، اپنے رب سے بھی انسان کیسا خود غرض ہو جاتا ہے، کہتا ہے انما اوتیتہ علی علم، کہتے ہیں یہ میرے علم کی وجہ سے، یہ میری تعلیم کی وجہ سے، یہ میری ایجوکیشن کی وجہ سے، یہ میرے ٹیلنٹ کی وجہ سے، میری پلاننگ کی وجہ سے مجھے سب کچھ ملا ہے. میں نے بڑی سٹرگل کی ہے، بڑی بڑی جد و جہد کے بعد میں یہاں پر پہنچا ہوں. ہائے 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 ہائے، اے انسان تجھے کیا ہو گیا. بل ہی فتنہ ولکن اکثرہم لا یعلم. فرمایا کہ یہ فتنہ اور آزمائش ہے انسان کے لیے. انسان اس کو اپنی طرف منسوب کر رہا ہوتا ہے، اور انسان تکبر کے اندر آ جاتا ہے. اور یہی جملہ قارون نے ادا کیا تھا. قرآن مجید نے اس کا بھی نقل کیا کہ قارون کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، پھر اس کے پاس اتنا خزانہ آیا. وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ. اس کے جو خزانے کی کنجیاں تھی، اس کو ایک بھاری لشکر اور ایک بھاری جماعت اٹھا کر جاتی تھی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ نے تجھ پر کرم کیا ہے. وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. اسے کہا کہ اللہ نے تجھ پر کرم کیا ہے، تو آخرت کو فراموش نہ کر، تو اللہ کی مخلوق پر خرچ کر. تو کہتا ہے کہ انما اوتیتہ علی علم عندی، وہ کہتا ہے کہ میرے علم کی وجہ سے یہ سب کچھ مجھے ملا ہے. یہی قارون کی سوچ تھی، یہی ہر زمانے کے فرعون کی سوچ اور نمرود کی سوچ تھی کہ یہ سب کچھ ہماری وجہ سے ملا ہے، ہمارے عقل سمجھ کی وجہ سے ملا ہے. اس کی وجہ سے انہوں نے اللہ کی زمین پر تکبر کیا، اترا کے چلے، انہوں نے اللہ کی زمین پر فساد کیا. ایمان والوں کو رب تبارک و تعالی نے فرمایا کہ تم نے ان قارون اور فرعون اور حامان اور نمرود کے نقش قدم پر نہیں چلنا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. بلکہ تم نے سیرت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، لقد کان رکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، حضور کی زندگی سے بڑھ کر کون سا آئیڈیل، کون سا نمونہ ہوگا ہمارے پاس. فتح مکہ کا موقع ہے، اللہ اکبر. صحابہ کرام کا لشکر جرار دائیں بائیں حضور فاتحانہ انداز میں مکہ مکرمہ داخل ہو رہے ہیں. تکبر کے انداز میں نہیں، اکڑ کے نہیں، بلکہ صحابہ فرماتے ہیں کہ حضور قرآن پڑھ رہے تھے، انا فتحنا لک فتحا مبینا اذا جاء نصر اللہ والفتح، اور حضور کا سر اقدس بار بار اونٹنی کے ساتھ لگ رہا تھا، عاجزی ان کی ساری کی وجہ سے. اور پھر جب مکہ مکرمہ میں داخل ہوتے ہیں، کیا عاجزی ہے، کوئی تکبر نہیں، کوئی اکڑ پن نہیں. ان اللہ لا یحب الفریحین، اللہ تعالیٰ اکڑنے والوں کو پسند نہیں کرتا. ولا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. فرمایا تم زمین پر اکڑ کے اور تکبر کر کے نہ چلو، نہ تو تم زمین کو چیر سکتے ہو اور نہ پہاڑوں تک تم بلندی کی وجہ سے پہنچ سکتے ہو. اس لیے اس اللہ کی زمین پر فساد نہ کرو، بلکہ عاجزی انکساری کے ساتھ چلو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عاجزی انکساری کا منظر، انسان کے پاس قوت نہ ہو، طاقت نہ ہو، منصب نہ ہو، عاجزی کرے گا تو کوئی کہے گا کہ یہ تو مجبور ہے، عاجزی کرنا اس کی مجبوری ہے، اللہ اکبر. لیکن فرمایا نہیں. یہ فتح مکہ کا موقع ہے، لشکر جرار ہے. بادشاہ جب اپنے مفتوحہ علاقوں کے اندر داخل ہوتے ہیں تو خون کی ندیاں بہا دیتے ہیں، اپنی فتح کا اظہار اس انداز میں کرتے ہیں، تکبر اور غرور کا پیکر بنے ہوتے ہیں. ان الملوک الی دخلوا قریۃ افسدوها وجعلوا اعزۃ اہلھا اذلۃ، قرآن کہتا ہے. فرمایا ان بادشاہوں کا، لیکن قربان جائیں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی پر، انکساری پر، کہ جب اللہ نے فتح بھی عطا فرمائی، کامیابی بھی عطا فرمائی، اس زمین پر اللہ نے سلطنت و حکومت عطا فرمائی، صحابہ کرام کا ایک جان قربان کرنے والا لشکر بھی عطا فرمایا، تو اللہ کے نبی عاجزی انکساری کرتے ہوئے مکہ کے اندر داخل ہوتے ہیں. ولا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. ولا تمشی فی الارض مرحا ولا تسائر خدک للناس، اپنے منہ کو لوگوں سے نہ پھیرو. ان اللہ لا يحب کل مختال فخور، اللہ تعالی ہر
متکبر کو، ہر فخر کرنے والے کو، ہر نافرمان کو رب تبارک و تعالی ناپسند کرتا ہے. فرمایا یہ تکبر المتکبر، یہ تو اللہ تبارک و تعالی کا نام ہے. یہ تکبر اللہ کے رضا اور اللہ کی صفت ہے. اس کے بندوں کو تکبر زیب نہیں دیتا. بندہ تو انکساری کا پیکر ہوتا ہے، بندہ تو مٹی سے پیدا ہوا ہے، مٹی کے اندر اسے جانا ہے. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتن اخرى، اسی مٹی سے اسے دوبارہ اٹھانا ہے. وہ اپنی اصل کو، اپنے مباس کو اور اپنے جائے پناہ کو ہمیشہ یاد رکھتا ہے، وہ کبھی تکبر نہیں کرتا ہے. تکبر، تکبر عزازیل نے، شیطان نے کیا. تکبر عزازیل را خور کرد، اس نے انا خیر من کا نعرہ لگایا، وہ تباہ و برباد ہو گیا. یہ قرآن کی تربیت ہے مسلمانوں، میں کسی اور کی بات نہیں کر رہا ہوں. یہ میں اللہ کا پیغام امت تک پہنچا رہا ہوں کہ رب تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے معاشرے کے اندر اپنے رویوں کی تبدیلی کا حکم فرمایا ہے. فرمایا کہ اپنی چال کو بھی معتدل رکھو، ایک اعتدال کے ساتھ رکھو. فرمایا کہ اپنی آواز کے اندر بھی ایک اعتدال رکھو، ایک بیلنس رکھو. تکبر اور غرور کسی بھی اعتبار سے نہیں ہونا چاہیے. فرمایا کہ وقصد فی مشیکا وغدد من صوتکا ان انکر الاصوات لصوت الحمیر. اسی مقام پر سورہ لقمان کے اندر جہاں حکیم لقمان نے اپنے صاحبزادے کو نصیحت فرمائی، وہیں پر فرمایا کہ نہ تکبر کرنا، نہ اپنا چہرہ لوگوں سے پھیرنا، اور فرمایا کہ اپنی چال کے اندر میانہ روی رکھو، اپنی آواز کے اندر میانہ روی رکھو. فرمایا کہ تمہاری چال بھی معتدل ہونا چاہیے، تمہاری آواز بھی معتدل ہونے چاہیے. فرمایا کہ بہت بڑی آواز نکالنا یہ کوئی اعزاز و اکرام، کوئی عزت اور آنر کی بات نہیں ہے. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر. فرمایا سب سے جو بری آواز ہے آوازوں کے اندر، وہ گدے کی آواز ہوتی ہے. بڑی دور سے اس کی آواز آ رہی ہوتی ہے. کہا جاتا ہے کہ گدا جب چیخو پکار کرتا ہے تو اس وقت لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھا کرو، اعوذ باللہ من الشیطان، اس لیے کہ وہ شیطان کو دیکھ کر چیخو پکار کر رہا ہوتا ہے. تو فرمایا کہ کتنی بری آواز، بھیانک آواز ہوتی ہے اس کی. بڑی آواز اگر نکالنا کوئی اعزاز کی بات ہوتی تو اس کی آواز بہت بڑی ہوتی ہے. فرمایا مرغ کی جو بانگ ہوتی ہے، مرغ جب آواز نکالتا ہے تو فرشتوں کو دیکھ کے، تو اس کو دیکھ کر جب اس کی آواز کو سنو تو تم اللہ کی تسبیح بیان کیا کرو، اور اس کی آواز کو سن کر، گدے کی آواز کو، تم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا کرو. تو فرمایا کہ تمہاری زندگی کے اندر، تمہارے رویوں کے اندر کسی بھی اعتبار سے تکبر اور غرور نہیں ہونا چاہیے. تمہارے چال چلن کے اندر، تمہارے لباس میں، تمہارے رہن میں، تمہارے سہن میں، تمہارے گفتگو کے اندر، تمہاری فتح کے اندر، تمہاری سلطنت کے اندر، ہر اعتبار سے قرآن ہماری تربیت کرتا ہے کہ فرمایا کہ ایک مومن اگر بادشاہ مملکت بھی ہو تو اس کے اندر عاجزی اور انکساری ظاہر ہونی چاہیے. اللہ اکبر. ایک صحابی رسول نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کپڑے اچھے پہنتے ہیں، جوتا اچھا پہنتے ہیں، کئی کپڑے اچھے پہننا، جوتا اچھا پہننا، یہ تکبر کے اندر آئے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، ان اللہ جمیل ویحب الجمال، اللہ تعالیٰ تو یہ اچھی چیزوں کو پسند کرتا ہے. تکبر یہ ہے کہ انسان حق کو جھٹلائے اور انسان جو ہے لوگوں کو کم تر جانے. فرمایا یہ تکبر کے اندر آئے گا. اچھا لباس پہننا یا اچھی جوتی پہ، ہاں اچھا لباس پہن کر، اچھی جوتی پہن کر دوسروں کو حقیر جاننا، دوسروں کو کم تر جاننا، فرمایا کہ یہ تکبر اور غرور کے اندر آئے گا. یہ رب تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا کہ کسی بھی اعتبار سے تم اپنے اندر، دنیا یہ کہتی ہے کہ جو انسان غرور کے اندر رہتا ہے، تکبر کے اندر رہتا ہے، ہر وقت اپنے آپ کو پروٹوکول کے اس کے اندر بسا کے رکھتا ہے، تو شاید اس کی شان بڑھ جاتی ہے، اس کی عزت بڑھ جاتی ہے، لوگ اس کی عزت زیادہ کرنے لگتے ہیں، لوگوں کے دل کے اندر اس کی قدر زیادہ ہو جاتی ہے کہ یار بڑا پروٹوکول میں رہتا ہے، بلا ہر وقت اپنے آپ کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، من تواضع للہ فقد رفعہ اللہ. عزتیں تکبر سے نہیں بڑھتی ہیں، عزتیں لوگوں کو کمتر جاننے سے نہیں بڑھتی ہیں، عزتیں حقیقی بڑھتی ہیں تو وہ انسان کے اندر عاجزی اور انکساری پیدا کرنے سے بڑھتی ہیں. عزتیں انتقام لینے سے نہیں بڑھتی ہیں، عزتیں اینٹ کا جواب پتھر سے دینے سے نہیں بڑھتی ہیں. ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع بالتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم.
فرمایا کہ انسان برائی کا جواب برائی سے دے، فرمایا یہ نہیں، بلکہ تم برائی کا جواب، برائی کو تم اچھائی سے مٹاؤ، برائی برائی سے نہیں مٹتی ہے، فرمایا کہ انسان اس برائی کو اچھائی سے مٹانے کی کوشش کرے، پھر اس اللہ کی زمین پر امن اور سکون اور رحمت اور برکت آ جاتی ہے، اور فرمایا کہ وہ لوگ جو جان کے دشمن تھے، فرمایا کہ کأنہ ولی حمیم، وہ سچے اور پکے دوست بن جاتے ہیں۔ تو انسان یہ سمجھتا ہے کہ شاید وہ جتنا زیادہ متکبر بن کے رہے گا، لوگوں کے دلوں کے اندر اس کی عزتیں رہیں گی اس پروٹوکول کی وجہ سے، یہ پروٹوکول عزت نہیں، اٹھا کر ان کو دیکھیں۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے لے کر حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر خواجہ غریب نواز اور حضور داتاری حجویری تک، تمام بزرگان دین نے پروٹوکول نہیں بلکہ اللہ کی مخلوق سے محبت کی، اللہ کی مخلوق سے پیار کیا، اللہ کی مخلوق کو اپنی طرف بلایا، ان کے ساتھ تکبرانہ انداز نہیں اختیار کیا۔ مزار تو انہی کے بنے ہوئے، تکبر والوں کے مزار نہیں بنے ہوئے، ان قتل و غارت کرنے والوں کے مزار نہیں بنے ہوئے۔ آج بڑے بڑے بادشاہ جو زمین کے اندر متکبرین بن کر زندگیاں بسر کرتے تھے، فوجوں کے ساتھ چلا کرتے تھے اور بڑے پروٹوکول کے ساتھ چلتے تھے، آج ان کی قبروں پر دن کے اندر بھی کتے گھوم رہے ہیں۔ اور میرے غریب نواز خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ کے اندر، حضور داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ کے اندر کو رات 3 بجے چلا جائے تو کوئی قرآن پڑھنے والا قرآن پڑھ رہا ہوگا، کوئی فاتحہ خوانی کر رہا ہوگا۔ تو مزار ان کے بنتے ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن سے فیضان حاصل کر کے اپنی عملی زندگی کے اندر عاجزی کو، انکساری کو اختیار کیا، تکبر کو بگا دیا۔ انسان کو تکبر جب انسان کرتا ہے تو اس وقت شیطان کے قریب تر ہوتا ہے، اور جب انسان عاجزی انکساری اختیار کرتا ہے اس وقت وہ سیرت محمدیہ کے قریب ہوتا ہے، اس وقت وہ مدینہ کی خوشبوؤں کے قریب ہوتا ہے، اس وقت وہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے اندر اور حضور کی محفل کے اندر اور حضور کی آغوش رحمت و رضا کے اندر انسان ہوتا ہے۔ اب یہ ہمارا فیصلہ ہے کہ ہم نے، اب یہ ہمارا عمل ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، اس کے زیادہ قریب جانا ہے کہ جس نے نعرہ لگایا تھا کہ انا خیر من ہو، یا اس کے ہم نے زیادہ قریب جانا ہے کہ جس نے دشمن کے لیے بھی چادر کو بچھا دیا۔ تو رب تبارک و تعالیٰ قرآن کریم فرقان حمید کے سورہ لقمان، سورہ بنی اسرائیل اور جتنی آیات طیبات میں نے پورے قرآن سے اس موضوع پر پڑھنے کی کوشش کی ہے کہ قرآن کا فیضان مل جائے، قرآن کی برکت مل جائے، قرآن نے جو رویوں کی تبدیلی کے حوالے سے ہماری تربیت فرمائی اس پر عمل پیرا ہو جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے احکامات کے مطابق ہمیں اپنی زندگیوں کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری یہ زندگی بھی اچھی ہو جائے، ہماری آخرت بھی اچھی ہو جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔